فریلانس پاکستان ٹیم کی جانب سے عالمی گاؤں کے باسیوں کو بالخصوص گرافک ڈیزائنرز، یو آئی یو ایکس ڈیزائنرز، ویب انٹریکٹیو ڈیزائنرز اور موشن گرافک ڈیزائنرز کو ویلکم، خوش آمدید اور السلام علیکم۔ فوٹو شاپ کے بنیادی ٹولز کا تعارف اور ان کے استعمال کا طریقہ کار ہماری سیریز کا حصہ ہے۔ ہم نے یہ سفر موو ٹول سے شروع کیا تھا۔ موو ٹول کے بعد ہم سلیکشن ٹولز کی طرف بڑھے۔ سلیکشن ٹولز میں ہم نے ریکٹینگولر مارکی ٹول، الپٹیکل مارکی ٹول، سنگل رو اور سنگل کالم مارکی ٹول کا استعمال سمجھنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد ہم لاسو ٹول، پلیگنل لاسو ٹول اور میگنیٹک لاسو ٹول کی طرف بڑھے اور ہم نے یہ دیکھا کہ ان کا استعمال کہاں کرتے ہیں اور کس طریقے سے کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے کوئک سلیکشن ٹول اور میجک وین ٹول کا استعمال سمجھنے کی کوشش کی۔ بعد ازاں ہم کراپ ٹول، پرسپیکٹیو کراپ ٹول، سلائس ٹول اور سلائس سلیکٹ ٹول کی طرف بڑھے۔ پھر ہم نے آئی ڈراپر ٹول، 3D مٹیریل آئی ڈراپر ٹول اور کلر سیمپلر ٹول جو ہے ان کا استعمال سمجھنے کی کوشش کی۔ اب تک ہم جتنے ٹیوٹوریل کر چکے ہیں وہ ہمارے یوٹیوب چینل پہ موجود پلے لسٹ آل فوٹو شاپ ٹولز ایکسپلینڈ ان اردو کے نام سے موجود ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس سے پہلے والا کوئی ٹول جو ہے اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں یا اس کا استعمال سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس پلے لسٹ پہ جائیں اور آپ جا کے وہ ویڈیو جو ہے وہ الگ سے دیکھ سکتے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے اسی پینل میں موجود سب سے آخری ٹول کے حوالے سے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے کاؤنٹ ٹول۔ اس کا کی بورڈ شارٹ کٹ بھی آئی ہے اور اگر آپ اس کو سائیکل تھرو کرنا چاہیں تو اپنے کی بورڈ سے شفٹ کی پریس کر کے رکھیں۔ تو یہ سارے کے سارے ٹولز اگر آپ کو ان کے آئیکن یاد ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ کون سا آئیکن جو ہے وہ کس ٹول کے حوالے سے ہے تو وہ آئیکن جو ہے وہ یہاں پہ ڈسپلے ہونا شروع ہو جائیں گے اور اس طریقے سے آپ اپنی مرضی کا کوئی بھی ٹول جو ہے وہ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم بات کریں گے کاؤنٹ ٹول کے حوالے سے۔ تو یا ہم نے اس کو کی بورڈ کی مدد سے ایکسیس کر لیا یا مینولی ہم یہاں پہ آئے، لیفٹ ماؤس کلک کر کے ہولڈ کیا اور یہ جو بار آپ کے سامنے اوپن ہوئی ہے یہاں سے ہم کاؤنٹ ٹول جو ہے وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ جو ہی آپ نے کاؤنٹ ٹول کے اوپر کلک کیا تو کاؤنٹ ٹول سے متعلقہ جو آپشن بار ہے وہ آپ کے سامنے کھل جاتی ہے۔ اب کاؤنٹ ٹول بہت سمپل سا ہے، کاؤنٹ گنتی کرنا، آپ نے چیزوں کو گننا ہے، کتنے آبجیکٹ ہیں، سوار کتنے ہیں، اسی طریقے سے آسمان پہ ستارے کتنے ہیں۔ فرض کریں آپ نے اپنا ڈاکیومنٹ دینا ہے اور آپ کو بار بار ایک چیز دیکھنی پڑتی ہے۔ فرض کریں آپ سڑک کے اوپر آپ کچھ کھمبے لگانا چاہتے ہیں تو آپ کو کاؤنٹنگ کر کے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کتنے کھمبے جو ہیں وہ آپ کے امیج میں لگے ہوئے ہیں، یا اگر آپ فرض کریں 30-35 برڈز لگانا چاہتے ہیں تو ان کی کاؤنٹنگ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ صرف آپ کی اپنی انفارمیشن کے لیے ہوتا ہے کہ آپ ان کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کا یہ ہے کاؤنٹ ون، چونکہ ابھی تک ہم نے کوئی کاؤنٹنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہی نہیں کی تو یہ ہمیں زیرو ڈسپلے کر رہا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آپشن ہے کاؤنٹ گروپ کا، کہ آپ اپنی مرضی سے کاؤنٹ گروپ بنا سکتے ہیں۔ فرض کریں آپ نے برڈز کا ایک الگ گروپ بنا لیا کہ پرندے یہاں پہ کتنے ہیں، یہاں پہ ہم بنا لیتے ہیں کہ سواریاں کتنی ہیں، یا ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ درخت جو ہے وہ ہمارے امیج کے اندر کتنے ہیں، تو یہ الگ الگ گروپ جو ہے وہ ہم بنا سکتے ہیں اور جو ہی ہم اس ڈاکیومنٹ کو کھولیں گے تو ہمارے سامنے وہ ساری کی ساری چیزیں جو موجود ہوں گی۔ اسی طریقے سے نیکسٹ آپشن ڈیلیٹ کا ہے، کہ آپ اگر فرض کریں کاؤنٹنگ کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ کلیئر، کلیئر کا آپشن جیسا کہ ظاہر ہے آپ نے اگر کلیئر کرنا ہے ساری کاؤنٹنگ جو آپ نے نمبرز لگائے تھے ان کو آپ کلیئر کر سکتے ہیں۔ جس طریقے سے آپ کا امیج ہے اس میں جو بھی کلر ہیں اور وہ کلر آپ لگانا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ کلر جو ہے وہ بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب مارکر سائز کیا ہے، یہاں پہ جب میں اس کو لیفٹ ماؤس کلک کرتا ہوں تو آپ یہاں پہ زوم کر کے میں آپ کو تھوڑا دکھاتا ہوں، یہ جو ساتھ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ مارکر سائز ہے۔ میں اس کو فرض کرو بالکل اگر 1 پہ لے جاتا ہوں تو آپ نے دیکھا وہ غائب ہو گیا، لیکن اگر اس کو میں میکسیمم لے جاتا ہوں تو میکسیمم 10 کی ویلیو ہے تو مارکر سائز ہے وہ میں نے 10 کر لیا۔ اگر میں اس کا کلر چینج کر لیتا ہوں، فرض کریں میں اس کو بلو کر لیتا ہوں تو وہ بلو مجھے ڈسپلے ہونا شروع ہو جائے۔ میں اگر اس کو پنک کی طرف یا میجنٹا کی طرف آتا ہوں یا اورنجش کلر کی طرف میں موو کرتا ہوں تو وہ کلر بھی میرے سامنے یہاں پہ ڈسپلے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد لیبل سائز ہے، کہ آپ نے لیبل سائز جو ہے وہ بڑا کرنا ہے یا آپ نے لیبل سائز جو ہے وہ بالکل چھوٹا کرنا چاہتے ہیں۔ فرض کریں میں 72 پہ آ جاتا ہوں اور میں اس کو جب کلک کرتا ہوں تو اب چونکہ 1 میں نے پہلے لگایا تھا، اب اس طریقے سے یہ کاؤنٹنگ جو ہے وہ کرنا شروع کر دے گا۔ یہ آپ کا آسان سا ایک حل ہے، آپ بس لیفٹ ماؤس کلک پریس کرتے جائیں تو یہ کاؤنٹنگ جو ہے اس طریقے سے آپ یہاں پہ ڈسپلے کرنا شروع کر دیں گے۔ اب میں اس کو کلیئر کرتا ہوں، جو ہی میں نے کلیئر کے بٹن کے اوپر کلیئر کیا تو سارے کے سارے جو مارکر تھے وہ میرے کلیئر ہو گئے۔ اب فرض کریں ہم نے یہاں پہ ایک گروپ بنا لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہاں پہ پیسنجرز، کہ سواریاں جو ہیں وہ کتنی ہیں، تو پیسنجرز جو ہے اس کا اورنج کلر ہم نے سلیکٹ کر لیا۔ اب یہاں پہ میں اس کو لگاتا ہوں 1, 2, 3, 4، یہ جو 4 ہے یہ ہمارا پیسنجر گروپ بن گئے ہیں۔ یہ جو آپ نے دیکھا یہ ایک آئی سا بنا ہوا ہے، اس سے آپ اس کو ہائیڈ کر سکتے ہیں، شو کر سکتے ہیں۔ ایک اور گروپ بناتا ہوں اور اس میں لکھتا ہوں کہ ویٹنگ ٹو رائٹ، کہ وہ سواری جو انتظار کر رہی ہے کہ اس کا نمبر کب آئے گا اور اس کو جھولا جو ہے وہ کب ملے گا، تو وہاں پہ اس کا کلر فرض کریں میں یہاں پہ کہہ دیتا ہوں کہ اس کا کلر جو ہے اس گروپ کا وہ گرین ہو۔ تو یہاں سے جب میں نے اس کو کلک کیا تو چونکہ یہ ایک نیا گروپ ہے تو اس کی کاؤنٹنگ الگ سے سٹارٹ ہو گئی ہے۔
इस तरीके से जब आप ग्रुप बदली करेंगे तो आपकी जो काउंटिंग है वो दोबारा से वन से शुरू हो जाएगी। अगर आप एक ही ग्रुप के अंदर फर्दर जो है वो नंबरिंग ऐड करना चाहते हैं, यहां से आप तमाम ग्रुप्स को एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि पहले वाले ग्रुप में आप मजीद कोई काउंटिंग जो है वो करना चाहते हैं, तो हमने चूंकि पैसेंजर्स का ग्रुप बनाया था और उसका कलर जो था वो ऑरेंज था, तो जो ही हमने उसको क्लिक किया तो वो कलर भी हमें डिस्प्ले होना शुरू हो गया। और अब हम उसमें जब ऐड करेंगे तो चूंकि चार तक हमने पहले किया हुआ था काउंट, पांचवें नंबर से वो उसने स्टार्ट कर दिया है। इस तरीके से आप जो यहाँ पे काउंटिंग जो है वो उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा इस्तेमाल था काउंट टूल का। आप चीजों को गिनने के लिए इस टूल का इस्तेमाल करते हैं, याददाश्त के लिए भी आप इसको लगा देते हैं यहाँ पे। ये भी एक किस्म का नोट आप समझ लें। जो ही आप उस डॉक्यूमेंट को खोलेंगे तो आपकी आंखों के सामने वो सारे के सारे जो नंबर हैं वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएंगे। आप इनको अगर क्लियर करना चाहते हैं तो ये बटन है, यहाँ से अगर आप डिलीट के बटन को भी प्रेस करेंगे, जो ही आपने क्लिक किया तो सारे के सारे जो हैं वो आपके रिमूव हो गए, या आप उनको क्लियर भी कर सकते हैं। क्लियर करने में और डिलीट करने में फर्क यह है कि जब आपने डिलीट किया तो वो सारे का सारा ग्रुप जो था वो डिलीट हो गया। अगर मैं इसको कंट्रोल जी करता हूँ तो ये अब दोबारा मेरे पास वो वापस आ गए हैं। तो मैं अगर इसको क्लियर करता हूँ तो मेरा ग्रुप जो है वो अपनी जगह पे कायम है, लेकिन वो जो काउंटिंग मैंने की थी वो गायब हो गई है। तो मैं इसको दोबारा से काउंटिंग अपनी जो है वो स्टार्ट कर सकता हूँ। तो ये फर्क याद रखें क्लियर में और डिलीट में। डिलीट जो है वो ग्रुप को डिलीट कर देगा, क्लियर जो है वो सिर्फ काउंटिंग जो है उसको क्लियर करेगा। थैंक यू वेरी मच।